अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका दोस्त नासिर दावड़। द खैबर टाइम्स के इस यूट्यूब चैनल पर हम रोज़ाना की बुनियाद पर अगर सूबे में कहीं पर भी कोई ख़बर हो, मेरी कोशिश होगी कि वो आप तक पहुंचा सकूं। न सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा के बल्कि जो हमारे कबायली अज़ला और अफ़गानिस्तान के इलाके हैं, वहाँ पर भी अगर कोई ख़बर हो तो हमारी कोशिश यही होगी कि इस यूट्यूब चैनल के ज़रिए से आप तक हम उसको पहुंचा सकें। ख़ासुसन वह लोग हमारे एक्सपर्ट हैं जो ग्राउंड पर रिपोर्टर्स होते हैं, उसके साथ डिस्कस करूंगा। उन रिपोर्टरों से ख़बर लेके आप तक पहुंचाऊंगा। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं यासिर हुसैन, जो रिपोर्टर हैं, पेशावर में होते हैं। और हम आज बात करेंगे कि खैबर पख्तूनख्वा में 26 फरवरी को जो 3 वज़रा सूबाई हुकूमत ने निकाले थे, आज इजलास भी हो चुका है, मीटिंग भी हो चुके हैं। और इस हवाले से एक टेंशन भी था कि खैबर पख्तूनख्वा के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत ने अपने ही 3 वज़रा को निकाले थे। क्यों निकाले थे, अब दोबारा कौन कौन आ रहे हैं हुकूमत में और कौन कौन नहीं आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं, इस पर हमारे साथ बात करेंगे यासिर हुसैन साहब। बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला और आप हमारे नाज़रीन को इस खबर से आगाह करें कि ये मामला था क्या जो शहराम तरक्की, आतिफ और शकील को निकाले थे। तकरीबन मेरे ख्याल में 26 जनवरी को निकाले गए थे और अब उनकी वापसी हो रही है। मेरा ख्याल है कि वापसी तो सबकी नहीं हो रही है। जी हाँ, बिल्कुल। कुछ के गुनाह ऐसे हैं कि वो हमारे जो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला है वो माफ़ नहीं कर रहे हैं। जी जी। तो मसला क्या हुआ था, मुख्तसर बताइए। और अब अगर आ रहे हैं तो किस कंडीशन पर आ रहे हैं? देखें, शुक्रिया नासिर साहब। मसला जो था वो आज का नहीं है। मसला जो साबका पीटीआई की खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में थी, पीटीआई उन्हीं की हुकूमत थी, ये मसला उस वक्त से चला आ रहा था, जिसका ज़ोर खुमियाजा कहें या ज़ोर कहें, वो इस बार आतिफ, शहराम और शकील खान पर टूटा। आप बेहतर जानते हैं कि परवेज़ खटक साहब से जिसने भी टाकरा लिया वो उसका अंजाम बहुत बुरा हुआ। इसकी कई मिसालें भी हैं, ज़ियाउल्लाह अफरीदी भी है, ऐसे और कई पॉलिटिशियंस भी हैं, उनमें ये आतिफ भी हैं कि जब मालम जवा स्कैंडल आया 2017 में, तो उसके बाद से लेकर 2018 तक आपको याद होगा नासिर कि उस वक्त भी जब पीटीआई को सूबे में वाज़ेह अक्सरियत मिली तो सब जानते थे, सबके इल्म में भी था, और ख़ान साहब कई जगह पर कह भी चुके थे, इमरान खान साहब, कि अब आतिफ को ये मैं भागदौड़ दूंगा, क्योंकि फेडरल लेवल पे परवेज़ खटक, अली अमीन गंडापुर, असद कैसर, ये लोग तो उस तरफ मूव हो गए थे क्योंकि इन्होंने अपनी वहाँ पर सीटें मुकम्मल करनी थी वफाक में हुकूमत बनाने के लिए। लेकिन आतिफ साहब का रास्ता रोकने में परवेज़ खटक साहब का बहुत बड़ा हाथ था, जिसका वो ख़ुद भी इशारतन बरमला इजहार कर चुके हैं। उसके बाद जब महमूद खान साहब आए तो वो भी सबको पता था, महमूद खान साहब नॉमिनेट किए गए थे वैसे तो क़यादत की तरफ से ही, लेकिन उसमें परवेज़ खटक साहब का बहुत बड़ा हाथ था। उसके बाद फेडरल मिनिस्टर मुराद सईद साहब का बहुत बड़ा हाथ था कि वो उनको लेके आए, चूँकि वो उन्हीं के इलाके के हैं, स्वात ख्वाजा खेला के इलाके के हैं हमारे महमूद खान साहब जो मौजूदा वज़ीर आला हैं। उसके बाद जब हमने देखा 2018 के बाद हुकूमत बनी तो एक ही सीनियर मिनिस्टर रखा गया, वो थे आतिफ साहब। आतिफ साहब और महमूद खान साहब की पहले दिन से ही आपस में इख्तियारात की जंग शुरू थी, क्योंकि आतिफ खान साहब अपने आप को पहले दिन से ही वज़ीर आला तस्वर करते थे। लेकिन उस वक्त तो महमूद खान साहब शायद इतने बड़े खिलाड़ी नहीं थे, क्योंकि उन्होंने उस वक्त जो मौजूदा खिलाड़ियों के हाथ लग गया। जी बिल्कुल ऐसे ही था। लेकिन उस वक्त उन्होंने लगाम डालनी थी गवर्नर शाह फरमान साहब को, क्योंकि शाह फरमान साहब भी एक पुराने खिलाड़ी हैं तहरीक इंसाफ के, तो उन्होंने तरीके से पहले उनको लगाम डाली और अपने इख्तियारात को वाज़ेह किया, और इख्तियारात उन्होंने इस्तेमाल भी करना शुरू किए। जब हमने देखा कि काबीना इजलासों में आतिफ खान की और वज़ीर आला साहब की आपस में नोक झोंक एक मामूल बन चुकी थी, जिसकी कई बार शिकायत इमरान खान साहब को भी वज़ीर आला महमूद खान साहब कर चुके थे, लेकिन ये मामला थमा नहीं। मुख्तलिफ इशूज़ थे, क्योंकि 6 महकमे थे आतिफ खान साहब के पास सीनियर मिनिस्टर होने के साथ साथ, और उनके साथ जो उनके हिमायती थे, क्योंकि चूँकि वो उनके दोस्त भी हैं बड़े गहरे, शहराम तरक्की वज़ीर बल्दियात थे वो, शकील खान जो थे वो भी सूबाई वज़ीर थे। ये ग्रुप बन चुका था, क्योंकि आतिफ खान का ग्रुप कहा जाता था बहुत स्ट्रॉन्ग है। आप बेहतर जानते हैं कि 90 से ज़्यादा अरकान हैं तहरीक इंसाफ के सूबाई असम्बली में, और तकरीबन 50 जो हैं वो अरकान जो हैं अपोजिशन के हैं। इसलिए
کئی بار اپوزیشن بھی کہہ چکی کہ ہمیں خطرہ آپ کو خطرہ اپنے آپ سے ہی ہے. عاطف خان جو تھے وہ کئی پرابلمس کریٹ بقول عاطف خان کے ہی، اور کہ بھئی میں تو کوئی پرابلمس نہیں کر رہا تھا. البتہ وزیر اعلیٰ صاحب کئی بار ان کے خلاف شکایات بھی کر چکے تھے. آپ کو اگر یاد ہو تو 24 نومبر کو ہم نے اور آپ نے ایک خبر یہی بریک کی تھی کہ وفاق سے بہت زیادہ مسائل آ رہے ہیں، اور اس میں گروپ بندی ہے جن میں کچھ بیوروکریٹس سابقہ بھی تھے اور کچھ وزراء بھی تھے. ان کے نام لینا مناسب نہیں سمجھیں گے، کہیں فیض ناصر صاحب ناراضگی نہ ہو جائے، کیونکہ اس وقت بھی آپ بہتر جانتے ہیں کئی ناراضگیاں ہو چکی تھیں. لیکن ہماری خبر کی تصدیق 24 نومبر کو ہم نے خبر 2019 کو بریک کی، 26 نومبر 2020 کو وہ ثابت ہو گیا. ایک ہی دن میں اچانک سے وفاق سے حکم نامہ آتا ہے اور سینئر منسٹر عاطف خان، صوبائی وزیر شہرام ترقی اور شکیل خان کو کابینہ سے فارغ کر دیا جاتا ہے. اور ہمارے خیبر پختونخوا میں سب سے میرے خیال میں مضبوط وزراء یہی تھے نا. بالکل مضبوط وزراء یہی دونوں تھے. شکیل خان تو حمایت کی وجہ سے ہٹ گئے، لیکن دو مضبوط جو وزراء تھے کوئی شک نہیں عاطف خان اور شہرام ترقی تھے. آپ نے دیکھا شہرام ترقی نے اس دن کے بعد آج تک اسمبلی اجلاس تک بھی اٹینڈ نہ کیا، نہ انہوں نے قبائلی اس میں عمل میں حصہ لیا، کیونکہ ان سے وزارتیں چلی گئیں. اور آج تک وہ حالانکہ بجٹ اجلاس بجٹ سیشن میں بھی جو بھی جون میں ہوا اس میں بھی انہوں نے حصہ نہ لیا. ہم نے دیکھا کہ اس کے بعد خان صاحب کی طرف بھی کافی عاطف خان اور شہرام ترقی یہ دونوں نے کافی بار ملاقات کرنے کی کوشش بھی کی، لیکن وہ بالآخر ان کی ہو گئی. اس میں خان صاحب نے بھی اپنے کچھ تحفظات کا اظہار کیا عاطف سے، کیونکہ خان صاحب عاطف سے ایک ہی بات پہ ناراض تھے کہ کچھ مخصوص لوگوں کے ذریعے آپ نے واپس کابینہ میں آنے کے لیے یا وزیر اعلیٰ بننے کے لیے مجھ پر جو پریشر ڈالا وہ انہوں نے قبول نہیں کیا، اور وہ قبول کبھی بھی نہ کرتے، کیونکہ عاطف خان سے ان کا بہت اچھا اور قریبی تعلق بھی تھا. وہ اس چیز کو تصور نہیں کر سکتے تھے کہ عاطف خان ان کو اس قسم کی سفارشات کروائیں گے، جو ہمارے سورسز اور ذرائع نے اس بات کو کنفرم بھی کیا. لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ شہرام ترقی کافی متاثر ہوئے، کابینہ سے وہ آؤٹ رہے. انہوں نے محکمہ بلدیات میں کوئی شک نہیں بہت کام کیا. عاطف خان نے بھی ٹورزم میں اسپورٹس میں بہت کام کیا اور کر رہے تھے. وہ تسلسل جو تھا وہ ٹوٹ گیا. ہم نے جب دیکھا کہ عاطف خان تو چلے گئے کابینہ سے، شہرام ترقی بہت متاثر ہونا شروع ہوئے، تو پھر اس میں ایک نیا جو کردار ادا کرنے کے لیے آئے وہ تھے ان کے والد صاحب سینیٹر لیاقت ترقی صاحب. انہوں نے پھر خان صاحب سے باقاعدہ ایک ملاقات کی، ہمارے جو ذرائع ہیں انہوں نے کنفرم کیا. تو میرے سورسز یہ بھی کہتے ہیں کہ اس وقت اسپیکر کے لیے بھی بات ہوئی، اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی کے لیے، اور مشتاق غنی صاحب کو جو موجودہ اسپیکر ہیں ان کو سینئر منسٹر لانے کے لیے باتیں چلنا شروع ہوئی. لیکن مشتاق غنی صاحب کی کارکردگی بھی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں. انہوں نے تقریباً ان ایک سال کے دوران اسمبلی کی جو اخراجات تھے وہ بھی 14 کروڑ روپے ان کی بھی بچت کی، وہ بھی ان کے لیے ایک پازیٹیو پوائنٹ تھا. یہی وجہ ہے کہ پھر شہرام ترقی کے لیے باقاعدہ عمران خان صاحب نے ان سے ایک پرسنلی ایک ملاقات بھی کی، اور ان کو واپس کابینہ میں لانے کے لیے پرائم منسٹر صاحب نے جو بال تھی وہ پھینک دی وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کی طرف. محمود خان صاحب کی طرف پھر جب بال گری تو اس نے جو مین کردار ادا کیا وہ گورنر شاہ فرمان صاحب نے ادا کیا. ان کی گورنر شاہ فرمان صاحب کی موجودگی میں شہرام ترقی صاحب کی پھر ملاقات کروائی وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب سے. جب اس میں ملاقات ہوئی تو اس میں پھر جو معافی تلافی ہم کہیں گے اس کو تو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ بس ایک نشست ہو گیا، نشست ہوئی. تو اس کے بعد آپ کے علم میں ہوگا 28 جون کو صوبائی اسمبلی کا جب بجٹ پاس ہوا تو اس کے بعد باقاعدہ یہ بات اب کھل گئی. وزارت جنگلات کی باتیں تھیں کہ اشتیاق عمر صاحب سے وزارت جنگلات کا قلمدان لے کر وہ ان کو دیں گے شہرام ترقی کو، لیکن وہ بات بھی نہ ہوئی. آپ کو یاد ہوگا ناصر صاحب 2014 کے بعد محکمہ صحت کا قلمدان شہرام ترقی کو دیا گیا تھا، وہ انہوں نے کافی اچھا ڈیلیور کیا جو ہمارے سامنے جو ڈاکومنٹس کے سامنے آئی. لیکن اب دوبارہ سے کیونکہ آپ بہتر جانتے ہیں کہ وزارت صحت کا قلمدان تیمور جگڑا صاحب وزیر خزانہ جو ہیں ان کے پاس ہے، یہ ڈول چارج ہے ان کے پاس وزارت صحت. اب یہی بات ہے کہ انہوں نے آلریڈی وہ وزارت کی ہوئی ہے، اس پہ کام کیا ہوا ہے. شہرام ترقی کو اسی ہفتے، یہ ہم خیبر ٹائمز کے فورم پہ آپ کے ذریعے اپنے ناظرین کو بتا رہے ہیں، اسی ہفتے یا نیکسٹ ہفتے ان کو باقاعدہ وزارت صحت کا قلمدان سونپ دیا جائے گا. کافی چیلنجز ہوں گے کیونکہ آپ بہتر جانتے ہیں کورونا میں کافی محکمہ صحت کا کردار رہا ہے، بلکہ ٹوٹلی انہی کا ہی رہا ہے، ان کے اوپر ڈیپینڈ بھی ہے ان پر، اور وہ آلریڈی اس کو
نبھائیں گے. شکریہ یاسر حسین صاحب. ناظرین، یاسر حسین آپ نے سنا کہ خیبر پختونخوا کے پاکستان تحریک انصاف حکومت میں شہرام تارکی ایک بار پھر آ رہا ہے. اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتا دوں کہ ہم روزانہ کی بنیاد پر ایون پشاور میں خیبر پختونخوا کی، جو پہلے میں نے کہا، اس طرح سیاست پر ہماری نظر ہوگی اور ہمارے جو رپورٹرز ہیں، خصوصاً یاسر حسین میرے ساتھ رہے گا، اور تمام جو سیاست میں اونچ نیچ ہے، پارٹی سے کوئی گیا کوئی آیا، ہم اب تک وہ پہنچائیں گے. ایک اور ٹاپک کے تک مجھے اجازت دیجیے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.